السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں ہم عربی میں نمبر سیکھیں گے. واحد ٹو اثنین تھری ثلاثہ فور اربعہ فائف خمسہ سکس ستہ سیون سبعہ ایٹ ثمانیہ نائن تسعہ ٹین عشرہ الیون احدى عشر تويلف اثنى عشر ثرتين ثلاثة عشر فورتين أربعة عشر ففتين خمسة عشر سكستين ستة عشر سفنتين سبعة عشر ايتين ثمانية عشر ناينتين تسعة عشر تونتي عشرين ثرتي ثلاثين فورتي أربعين ففتي خمسين سكستي ستين سبنتي سبعين ايتي ثمانين ناينتي تسعين هندرد مية. هندرد کو سو کو یعنی مية بھی کہتے ہیں، مئة بھی کہتے ہیں، ماء بھی کہتے ہیں. یہ تینوں الفاظ سو کے ہیں، ماء مية مئة. ٹو ہندرد ميتين تھری ہنڈریڈ ثلاثمئة فور ہنڈریڈ أربعمئة فائیو ہنڈریڈ خمسمئة سکس ہنڈریڈ ستمئة سیون ہنڈریڈ سبعمئة ایٹ ہنڈریڈ ثمانمئة نائن ہنڈریڈ تسعمئة تھاؤزینڈ ألف. ہزار کو ألف کہتے ہیں. ون تھاؤزینڈ ون ألف واحد. اوکے واحد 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 ح جو ہے نا یہ گلے سے نکلتی ہے. واحد ح واحد. اثنين اثنين ف جو ہے نا اثنين یہ کچھ لوگ اثنين کہتے ہیں، سین سے نہیں ہوتی، یہ تین نقطے والی ف سی ہوتی ہے. اور ف جب بولتے ہیں نا ف اور دونوں اوپر اور نیچے کے دانتوں کے درمیان سے زبان تھوڑی سی باہر آتی ہے تو اثنین اثنین کہتے ہیں. ایسے ہی تین کا ثلاثہ ثلاثہ. اربع اربع چار کو اربع کہتے ہیں. اربع یہ بھی عین گلے سے نکلتی ہے. اربع بولنے میں اربع آتا ہے. خمسة خمسة خمسة. ستة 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 جو سين چھے کو ستة کہتے ہیں نا. ستة سين تے ہے ستة. پھر سات کو سبعة سبعة. آٹھ کو ثمانية ثمانية ثمانية. ث ميم ألف نون ي ه ثمانية. تسعة ناين كو تسعة تسعة. عشرة عشرة عشر بھی کہتے ہیں، عشرة بھی کہتے ہیں، ویسے عشرة زیادہ بولا جاتا ہے. 11 کو کیا کہیں گے؟ 11 کو احدى عشر. احدى عشر بھی کہتے ہیں اور احداش بھی کہتے ہیں. احدى عشرة احدى عشر اثنى عشر ثلاثة عشر اربعة عشر خمسة عشر ستة عشر سبعة عشر ثمانية عشر تسعة عشر. پھر عشرون. عشرون بھی کہتے ہیں اور عشرين بھی کہتے ہیں. ایسے پھر اکیس کو واحد وعشرون اور واحد وعشرین بھی کہتے ہیں. اثنان وعشرون ثلاثة وعشرون اربعة وعشرون. سلت همي في ديار